बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हिना महमूद और आप देख रहे हैं इन्फोटेक एंड फैक्ट यूट्यूब चैनल। हमारी आज की वीडियो का मौजू कुर्ब क़यामत से पहले आखिरी रमज़ान की निशानियाँ हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरख्वास्त है कि पहले यूट्यूब के इस मुनफरद चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी ज़रूर दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ आप तक बाकायदगी से पहुँचती रहे। नेज़ हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक ज़रूर किया कीजिए ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जाए। तो आइए चलकर मौजू का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, कुरान पाक की सूरह मोमिन में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि बेशक क़यामत ज़रूर आने वाली है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अक्सर लोग नहीं मानते। क़यामत एक अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके लग़वी मानी खड़ा करने के हैं, यानी मुर्दों को कब्रों से खड़ा करना या दोबारा ज़िंदगी की तरफ लौटाना। ताहम क़यामत इस कायनात की मुकम्मल तबाही की तरफ इशारा करती है, जिसके बारे में तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी उम्मतों को आगाह करते आए हैं। लेकिन नाज़रीन, आज मगरबी माहिरीन फ़ल्कियात भी इस नतीजे पर पहुंच चुके हैं कि इस कायनात को बलाकर एक ना एक दिन फना हो जाना है, जिसकी वह मुख्तलिफ तरजीहात पेश करते हैं। कोई साइंसदान सूरज का ईंधन ख़त्म हो जाने पर ज़मीन पर क़यामत बर्पा होने की पेशन गोई करता है, तो कोई किसी बड़े ब्लैक होल को ज़मीन को ज़िंदगी के खात्मे का ज़िम्मेदार ठहराता है। लेकिन एक बात यह भी है जिसकी इब्तिदा हुई है उसे अपने इख्तिताम तक भी पहुंचना है। बाहिसते मुसलमान क़यामत और रोज़े महशर पर ईमान लाना हमारे लिए लाजमी है। क़यामत कब आएगी, किस तरह कायम होगी, ये बात अल्लाह ताला के अलावा कोई नहीं जानता। अलबत्ता तमाम अनबिया किराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसके बारे में कई निशानियाँ अपनी उम्मतों को बताई हैं। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इंसानों को क़यामत की बहुत सी निशानियों से आगाह किया है, जिन्हें अपने ज़मानों के एतबार से 3 दर्जात में तकसीम किया जाता है। पहला दर्जा अलामात बैदा कहलाता है, जो उन अलामात पर मुश्तमिल है जो क़यामत से पहले ज़ाहर होंगी, जबकि दूसरा दर्जा अलामात मतवस्ता या अलामात सुगरा भी कहलाता है। यह अलामात क़यामत से कुछ अरसा पहले ज़ाहर होंगी। इसके बाद तीसरा दर्जा अलामत करीब या अलामत कुबरा कहलाता है। ये अलामत तब ज़ाहर होंगी जब क़यामत सर पर आन खड़ी होगी। नाज़रीन, अगर हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई अलामत बैदा की बात करें तो हमें पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई अलामत दौरे हाज़िर में हूबहू पूरी होती नज़र आ रही हैं। मिसाल के तौर पर सही मुस्लिम की एक अहदीस मुबारका है कि लौंडी अपनी मालकन को जन्म देगी और ये कि तू देखेगा कि बरहना पा नंग धड़ंग बकरियां चराने वाले ऊंची ऊंची इमारतें तामीर करेंगे। दौरे हाज़िर में ये 2 अलामतें हूबहू पूरी होती नज़र आ रही हैं। नाज़रीन, आजकल किराए की कोख एक आम रवाज बन चुका है, जिसमें एक औरत की कोख किराए पर ली जाती है और ये औरत अपने मालकान के बच्चों को जन्म देती है। शाहरुख खान का छोटा बेटा इब्राहिम इसकी एक ज़िंदा मिसाल है। इसके अलावा अरब में घूमने वाले नंग धड़ंग बदुओं की फलकबोस इमारतों ने इस अहदीस मुबारका के दूसरे हिस्से पर भी मोहर सब्त कर दी है। अब इस तरह की कुछ और अहदीस मुलाहिज़ा कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत के 3 लोग ऐसे होंगे जो रेशम, शराब नोशी, गाने बजाने को हलाल समझेंगे। बाहवाला बुखारी शरीफ। खुदगर्जी और लालच मुआशरे में आम होंगे। बाहवाला सही मुस्लिम। तलाक एक मामूली बात समझी जाएगी। बाहवाला अहवाले यौमल क़यामा जिनसी बेरारवी आम होगी। बाहवाला बुखारी शरीफ जब क़यामत बर्पा होगी तो ज़नाकारी लोगों का मामूल होगी। बाहवाला किताबुल फितन मर्द औरतों की और औरतें मर्दों के रूप धारेंगी। बाहवाला दर मंसूर जलालुद्दीन सयूदी लोग हम जिन्स परस्ती में मुब्तला होंगे। बाहवाला अलमुत्तकी अल हिंदी लोगों पर एक वक़्त ऐसा भी आएगा जब इस बात की परवाह ही नहीं रहेगी कि हलाल कमा रहे हैं या हराम। बाहवाला बुखारी शरीफ। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत तब तक कायम ना होगी कि जब तक ज़माने आपस में एक दूसरे के करीब ना हो जाएं। बस साल महीने के बराबर हो जाएगा और महीना हफ्ते के बराबर, हफ्ता दिन के बराबर, दिन घंटे के बराबर और घंटा एक चिंगारी की तरह जो चमक कर फ़ौरन बुझ जाती है। बाहवाला तिरमिज़ी शरीफ। नाज़रीन, आज दुनिया का
ہر آدمی وقت کی کمی اور اس کے جلد گزر جانے کی شکایت کرتا ہے، جو قیامت کی اس علامات کو پورا ہو جانے کی واضح دلیل ہے۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا میں آنے والے آخری رمضان کے حوالے سے بھی واضح نشاندہی فرمائی ہے۔ یہ رمضان المبارک تاریخ انسانی میں آنے والا آخری رمضان ہوگا، جس کے بعد یہ پاک اور بابرکت مہینہ کبھی نہیں آئے گا، جس کے بعد یہ زمین اور اس پر بسنے والی مخلوقات 1 سال کے عرصے کے اندر ختم ہو جائے گی۔ کتاب الفطر میں حضرت نعیم بن حماد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے قبل ایک رمضان ایسا بھی آئے گا جس میں عوام الناس کو ایک زوردار آواز سنائی دے گی۔ یہ آواز اس قدر خوفناک ہوگی اور زوردار ہوگی کہ جس کو سن کر انسانوں سمیت دیگر تمام مخلوقات سہم جائیں گے اور اس کھوج میں پڑ جائیں گے کہ یہ آواز کیسی تھی اور کہاں سے آئی، لیکن کوئی بھی اس آواز کی کھوج نہ لگا سکے گا۔ سن لو کہ جس رمضان المبارک میں ایسی آواز سنائی دے جس کی کھوج نہ لگائی جا سکے تو اس کے بعد 1 سال کا رزق اپنے گھر میں جمع کر لینا، کیونکہ اس کے بعد دنیا سے رزق اٹھا دیا جائے گا اور لوگ بھوکے رہیں گے۔ ناظرین، قیامت کا آنا ایک یقینی امر ہے اور ہم مسلمان اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ یہ کائنات اللہ تعالیٰ نے خاص مقصد کے لیے بنائی ہے اور انسان کو اشرف المخلوقات بنا کر بھیجا تاکہ وہ اچھے اعمال بجا لائے۔ یہ بات سائنسی نظریات کے مطابق یوں ہی اور اتفاق سے وجود میں نہیں آ گئی، پھر ان اچھے اعمال کی جزا کے لیے یا برے اعمال کی سزا کے لیے ایک یوم حساب ہونا بھی لازمی ہے۔ کیا انسانوں کو اس دنیا میں بھیج دیا جاتا اور وہ نیک اعمال کرتے اور جو دل کھول کر نافرمانی کرتے انہیں ان کی جزا و سزا سے محروم کر دیا جائے؟ یقیناً نہیں، اور اللہ تعالیٰ کی صفت عادل و مقصد کے خلاف بات ہے، اور چونکہ یہ دنیا امتحان گاہ بنائی گئی، اس میں یہ بھی ممکن نہیں کہ رزلٹ کا اعلان کمرہ امتحان میں ہی کر دیا جائے۔ روئے زمین پر جو کچھ ہے، ہم نے اس کو زمین کی رونق کے باعث بنایا ہے کہ ہم انہیں آزما لیں کہ ان میں سے کون نیک اعمال والا ہے۔ اس پر جو کچھ ہے ہم اسے ایک ہموار صاف میدان کر ڈالنے والے ہیں۔ جب آسمان پھٹ جائے گا اور اپنے رب کے حکم پر کان لگائے گا، جب سورج لپیٹ لیا جائے گا اور جب تارے بے نور ہو جائیں گے، میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی، یہ تمام اور انہی جیسی بے شمار آیات بیانات کے وقوع کے یقینی ہونے پر دلالت کرتی ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ انسان دنیا میں آیا بس منمانیاں کرے اور ختم، کوئی باز پرس نہ ہو، نہیں، بلکہ ایسی احمقانہ بات مشرکین مکہ بھی کہا کرتے تھے کہ جب ہم مٹی اور ہڈیاں ہو کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے تو کیا از سر نو پیدا کیے جائیں گے؟ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہاں، خواہ پتھر ہو یا لکڑی یا تمہارے خیال میں اس سے بھی کوئی سخت چیز ہو جاؤ۔ قرآن مجید اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں قیامت اور اس کی علامات صغریٰ و کبریٰ اور دیگر فتنوں سے آگاہ کیا ہے۔ ناظرین، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اور قیامت ایسے بھیجے گئے جس طرح شہادت کی انگلی اور درمیانی انگلی ایک دوسرے کے قریب ہیں۔ باحوالہ صحیح بخاری، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین، مسلمان آخری امت ہیں اور اس کے بعد قیامت کا وقت قریب ہی قریب ہے۔ سورہ الانبیاء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ گیا ہے اور وہ غفلت میں منہ موڑے ہوئے ہیں۔ اسی طرح سورہ الاحزاب میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وہ آپ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ اس کا علم اللہ ہی کو ہے، اور آپ کو کیا خبر، ممکن ہے کہ وہ بہت ہی قریب ہو، لیکن ان نشانیوں اور علامات کے ظہور ہونے میں کچھ شک نہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی مبارک زبان سے بتائی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان فتنوں سے پہلے جلدی جلدی نیک کام کر لو جو اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح ہوں گے۔ جو آدمی صبح مومن ہوگا اور شام میں کافر، اور صبح کافر ہوگا شام میں مومن، اور انسان دنیاوی ساز و سامان کے بدلے میں اپنا دین فروخت کر دے گا۔ یہ بات آج ظاہر ہے کہ لوگ دنیاوی مال و متاع کے پیچھے ہر بات لٹا دینے کو تیار ہیں، اور ان کے ہر کام کا محور و مرکز دنیاوی ساز و سامان ہی ہوتا ہے۔ جس معاملے میں بھی دیکھ لیا جائے، اکثریت کا یہی حال ہے۔ تعلق، رشتہ داریاں، مال و زر کے حصول کے لیے اوپر سے اوپر، آگے سے آگے ہی نظر جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر امت کے لیے ایک فتنہ ہے اور میری امت کا فتنہ مال ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر ابن آدم کے پاس مال کی 2 وادیاں ہوں تو وہ تیسری کا خواہش مند ہوگا۔
اسی طرح عالمی سطح پر بھی دیکھا جائے تو وہاں بھی مختلف قوموں کے درمیان بھی معاشی کشمکش جاری رہتی ہے، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے اور نقصان پہنچانے کی سازشیں کی جاتی ہیں۔ امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ شکریہ۔